अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम फर्स्ट ईयर के इस्लामियात का छठा लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं और हमारे पास जो ये बाब चल रहा है, पहला बाब है और उसमें बुनियादी अकायद हम पढ़ रहे हैं। इससे पहले आप अकीदा तौहीद के बारे में तफसील से आपको मालूम हो चुका है। अब हम जो है अकीदा रिसालत जो है हमारा दूसरा अकीदा, उसको हम जो है पढ़ेंगे कि रिसालत का अकीदा कि अकीदा तौहीद के बाद जो दूसरा है ये अकीदा रिसालत का है। सबसे पहले हम ये समझें कि रिसालत का मतलब क्या है, रिसालत का मफ़हूम क्या है। रिसालत का लुग़वी माना जो है, जो इसका लुग़त के अंदर, जो डिक्शनरी के अंदर जो माना है वो है पैगाम पहुंचाना। कोई पैगाम भी हो, आम हमारा पैगाम हो, एक जगह से दूसरी जगह पैगाम पहुंचा देना, इसको रिसालत कहते हैं। और जो हमारी दीन की इस्तिलाह के अंदर, कि हमारी दीन की इस्लाम की टर्म के अंदर इसका जो इस्तिलाही माना जो है, रिसालत कहते हैं कि अल्लाह पाक के अहकामात का बंदों तक पहुंचाना, अंबिया कराम के रसूलों के वास्ते से, कि अल्लाह पाक अपने पैगामात रसूलों तक पहुंचाते और फिर उनकी ज़िम्मेदारी होती थी कि वो अल्लाह पाक के अहकामात को, पैगामात को लोगों तक पहुंचा दें। इसी से लफ्ज़ रसूल निकला है कि रसूल का मतलब पैगाम पहुंचाने वाला, और इसको फ़ारसी में पैगम्बर कहते हैं, पैगाम्बर, पैगाम पहुंचाने वाला। तो रसूल और रिसालत जो है ये अल्लाह पाक का, ये अल्लाह पाक ने का ऐसा एक इनाम है अपने बंदों के ऊपर, और अपने बंदों तक अपनी बात को पहुंचाने का, पैगाम को पहुंचाने का एक ज़रिया है। और हमारे इसके ऊपर, इस बात पर ईमान लाना भी ज़रूरी है कि अल्लाह ताला ने जो अंबिया कराम को दुनिया के अंदर भेजा, जितने भी अंबिया कराम थे उसमें जो है वो इन सारे अंबिया कराम पर ईमान लाना, रिसालत पर ईमान लाना हमारे ईमान के अकायद में से है। अगर कोई आदमी रिसालत पर ईमान नहीं लाता और वो सिर्फ तौहीद पर ईमान ले आता है तो वो आदमी वो इस्लाम में नहीं है, मुसलमान नहीं है वो शख्स। तो बल्कि तौहीद के बाद रिसालत पर ईमान लाना, ला इलाहा इल्लल्लाह ये तौहीद है और मुहम्मद रसूलुल्लाह ये रिसालत का इकरार है। और फिर जितने भी पिछले अंबिया कराम आए उन सबकी रिसालत पर हमने ईमान लाना है। ये हमारा जो है अकीदा रिसालत का हिस्सा है कि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिन रुसुलिही, कि हम साबिका जितने अंबिया कराम हैं उनकी सबकी रिसालत पर हम ईमान लाते हैं। क्या ईमान लाते हैं कि वो अपने अपने वक्त के अंदर अल्लाह ताला ने उनको नबी बनाकर भेजा था और रसूल बनाकर भेजा था, वो बिल्कुल बरहक थे। और जो है, लेकिन अब हम अमल किसके ऊपर करेंगे, किन के शरीयत के ऊपर करेंगे? वो जिस नबी के ज़माने के अंदर जो शख्स होता है वो उस नबी की तालीमात के ऊपर अमल करना उसके ऊपर लाजिम होता है। हम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत का ज़माना है वो क़यामत तक का है। तो अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर हम अमल करेंगे। और जो पहले जितने अंबिया कराम गुजर चुके, और कुछ का कुरान पाक के अंदर जिक्र किया अल्लाह पाक ने, और बहुत सारे अंबिया कराम का जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान पाक के अंदर नहीं किया। तो हम ये यूँ कहेंगे कि जितने भी अंबिया कराम दुनिया में आए थे अल्लाह पाक का पैगाम लेकर, वो सारे के सारे अंबिया कराम वो जो है हम उनकी रिसालत के ऊपर हम ईमान लाते हैं। तो ये रिसालत जो है वो होता है कि अंबिया कराम के अल्लाह पाक जो अपने जो पैगामात अंबिया कराम तक पहुँचाते हैं वो वही के ज़रिए, वो वही होती है। और वही का मतलब क्या है कि वही का मतलब होता है कि लुग़त में तो इसका मतलब है कि चुपके से कोई बात दिल के अंदर इल्क़ा कर देना, चुपके से इशारा कर देना। और लेकिन इसका जो दीन के अंदर हमारा ये मतलब इसका ये होता है कि अल्लाह ताला के वो अहकामात और पैगामात जो हैं, वो जो अल्लाह पाक वो किसी फ़रिश्ते के ज़रिए से जो है वो नाज़िल फरमाते हैं, या अल्लाह पाक जो है वो किसी पर्दे के पीछे, यानी कि अल्लाह पाक जो है वो पोशीदा जो है वो तौर पर उसको पैगाम जो है अपने रसूल और नबी तक पहुँचाते हैं। और जो है इस तरह अल्लाह पाक ने इसको कुरान पाक के अंदर की तफसील से जो इसको जिक्र फरमाया इस आयत के अंदर कि वमा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहुल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाबिन औ युरसिल रसूलन फयूही बिइज़्निही मा यशा। ये अल्लाह पाक वही कर देते हैं कि दिल के अंदर बात डाल देते हैं। ये अल्लाह पाक किसी फ़रिश्ते के ज़रिए, हज़रत जिब्रील इस्लाम के ज़रिए, किसी फ़रिश्ते के ज़रिए जो है अल्लाह ताला उस पैगाम को नबी तक और रसूल तक पहुँचा देते हैं। तो ये वही जो है, ये वही के अहकामात जो है, अल्लाह ताला के अहकामात और अल्लाह पाक की बातें वो लोगों तक पहुँचाना, ये इस जो अजीम काम को करने वाले जो होते हैं ये रसूल होते हैं। और ये एक बात यहाँ पर ये भी याद रखनी चाहिए कि रसूल और नबी जो है, नबी का मतलब खबर देने वाला होता है, और जो रसूल होते हैं वो नबी भी होते हैं। कि रसूल और नबी जो है ये रिसालत और नबूवत की अल्लाह ताला के एक ख़ास फजल होता है। अल्लाह पाक अपने बंदों में से जिसको चुनते हैं उसको ये अता फरमाते हैं। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई आदमी मेहनत करके उसको हासिल कर ले,
مثال کے طور پر ایک آدمی اللہ والا بننا چاہتا ہے، بہت نیک بننا چاہتا ہے، تو وہ گناہوں کو چھوڑ دے اور جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا شروع کر دے اور اللہ پاک کے احکامات ماننا شروع کر دے، تو وہ بہت بڑا اللہ والا بن جائے گا، نیک بن جائے گا۔ لیکن نبوت اور رسالت ایسی چیز نہیں ہے کہ آدمی کوئی پریکٹس کر کے کوئی جو ہے نا کوئی جو ہے وہ محنت کر کے حاصل ہو جائے، بلکہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ پاک کا فضل ہے، انعام ہے، اللہ پاک جس کو چاہے عطا فرماتے ہیں۔ تو اس لیے نبی جو ہے وہ دنیا کے جتنے بھی انسان ہیں، انبیاء کرام، ان کے اندر سب سے بہترین انسان ہوتے ہیں، اور اللہ پاک ان کو چنتے ہیں اور ان کو اپنا منصب اور یہ ذمہ داری جو ہے وہ سونپتے ہیں کہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغامات جو ہے وہ اللہ کے احکامات جو ہے ان لوگوں تک پہنچائیں۔ تو یہ ہمارے پاس یہ تھا کہ رسالت کا مفہوم آپ کے سامنے آ گیا اور لغوی معنی اصطلاحی معنی بھی آ گیا۔ اب رسول کی ضرورت، کہ رسول کی جو ہے وہ ضرورت کیوں ہے، کہ رسول کو بھیجنے کی، نبی کو بھیجنے کی کیوں ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جو اپنے بندوں کو ہدایت دینے کے لیے، بندوں کو کامیاب کرنے کے لیے اللہ پاک نے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری فرمایا۔ انسان کا جو اصل گھر ہے وہ جنت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے جنت کے اندر بھیجا تھا، وہاں ان سے ایک بھول ہوئی، ایک چوک ہوئی، اور جس کی وجہ سے ان کو دنیا کے اندر بھیج دیا گیا۔ اب دنیا کے اندر آ کر انسان کے ساتھ جو ہے وہ دو چیزیں ہیں کہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ اس کے اندر جو ہے وہ طبیعت کے اندر یہ برائی اور اچھائی دونوں کا مادہ اللہ پاک نے رکھ دیا، اور انسان کو ایک امتحان کے اندر ڈالا ہے کہ اللہ پاک دیکھنا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ یہ مجھے راضی کرتا ہے، یہ مجھے بھلا دیتا ہے، اور اصل گھر جو ہے وہ ہمارا جنت کے اندر ہے، وہاں تک ہم نے جانا ہے۔ اب لیکن انسان دنیا کے اندر آ کر دنیا کی چیزوں کے اندر ایسا مصروف ہوتا ہے کہ اللہ پاک کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے۔ تو اس غفلت سے اس کو نکالنے کے لیے اور اس کو سمجھانے کے لیے کہ تمہارا اصل مقصد کیا ہے اور تمہارا جو ہے اصل منزل تمہاری کیا ہے، اس کی طرف توجہ دو، اس کے لیے اللہ پاک نے جو ہے اپنے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری فرمایا کہ اللہ پاک نبی کو بھیجتے تھے کسی علاقے کے اندر یا کسی قوم کے اندر، وہ انہی میں سے ایک انسان ہوتے تھے اور انہی جیسے انسان ہوتے تھے، کھاتے پیتے تھے، چلتے پھرتے تھے، ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، ان سے گفتگو کرتے، ان کو سمجھاتے کہ دیکھو اللہ پاک ان باتوں سے راضی ہوتا ہے، ان کو کرو، ان باتوں سے ناراض ہوتا ہے، ان کو مت کرو۔ تو وہ جو ہے اس لیے رسول کی ضرورت جو ہے یہ جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات، کہ اللہ پاک کی خوشی اور ناخوشی، اللہ پاک کن باتوں سے خوش ہوتے ہیں، کن سے ناراض ہوتے ہیں، ان کو بتانے کے لیے انبیاء کرام کو بھیجنا ضروری تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو جو ہے وہ بھیجا، اور اللہ خود فرماتے ہیں کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، کہ یہ جو ہے ہم نے جو ان کی طرف ہم نے جو آپ کو جو ہے یہ آپ کے طرف جو قرآن پاک جو ہے نازل کیا، یہ اس لیے نازل کیا کہ جو ہے تاکہ آپ جو ہے لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ لوگوں کے لیے کھول کر اس کو بیان کریں کہ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، جو ان کی طرف نازل کیا گیا، کہ اللہ پاک کے احکامات کو وضاحت کے ساتھ کھولیں اور ان کو بیان کریں کہ اللہ پاک تم سے کیا چاہتے ہیں، اللہ پاک کا تمہارے سے کیا مطالبہ ہے۔ اور پھر اس میں یہ بھی ہے کہ ایک ہوتا ہے کہ صرف جو ہے پیغام پہنچانے والا، جس طرح ڈاکیہ ہوتا ہے، پوسٹ مین جس کو ہم کہتے ہیں، پوسٹ مین جو ہوتا ہے وہ کسی کے پیغام کو صرف پہنچا دیتا ہے، اس کو سمجھاتا نہیں ہے۔ یعنی کہ ہمارے گھر میں اگر کوئی خط لے کر آیا، کوئی لیٹر کسی کا آیا، تو ہم تک وہ لیٹر پہنچا دے گا، اس کو سمجھائے گا نہیں۔ لیکن نبی اور رسول جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پیغامات کو پہنچاتے بھی ہیں، اور اس کو جو پہنچا کر پھر اس کو عملی طور پر کر کے بھی دکھاتے ہیں، پھر لوگوں کو سمجھاتے بھی ہیں کہ اس کو عمل اس پہ کس طرح کرنا ہے، اس کی تشریح بھی کرتے ہیں، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ قرآن پاک کو پہنچایا بھی صحیح، اور قرآن پاک کو اپنے عمل سے جو ہے وہ اپنے اعمال کے ساتھ، اپنی زندگی کے ساتھ جو ہے قرآن پاک کو ہم تک سمجھایا بھی صحیح کہ اس طرح اس پر عمل کرنا ہے۔ تو یہ ہمارا اس لیے رسول کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیغامات کو لوگوں تک پہنچانا اور ان کو کھول کر ڈیٹیل کے ساتھ ان کو بیان کرنا، اس لیے رسول کو بھیجنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہمارے پاس یہ پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے جو سوالات ہیں، اس میں جو عقیدہ رسالت کو مختصراً بیان کرے، شارٹ کوسچن اس میں سے بنتا ہے، اور پہلے یہ بار بار ریپیٹ ہو چکا ہے، اور رسالت کے لغوی معنی، رسالت کے اصطلاحی معنی، ان میں سے زیادہ تر یہ اس ٹاپک میں سے شارٹ کوسچن یہی بن سکتے ہیں، اور اگر لانگ کوسچن بنے بھی تو اس میں یہی ہوگا کہ آپ کے جو ہے وہ رسالت کا مفہوم بیان کریں، اور رسالت کے جو ہے وہ رسول کی ضرورت کو جو ہے اور اس کو جو ہے تفصیل سے بیان کریں۔ اور امید ہے آپ کو یہ باتیں جو ہے وہ سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اگر کوئی بات آپ نے پوچھنی ہو یا کوئی آپ نے کوئی رائے کا اظہار کرنا ہو تو ضرور کمنٹ بعد میں آپ تحریر کریں۔ بہت شکریہ۔